बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जनवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे तीन बड़े अहम केसेस के हवाले से। इसहाक डार एंड कंपनी के ख़िलाफ़ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस की समाअत थी, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बड़ी डिटेल जो है वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं और इसहाक डार के ख़िलाफ़ काफ़ी अरसे बाद किसी अदालत का बड़ा फ़ैसला आया है। साथ हम बात करेंगे जो मामला है मनी लॉन्ड्रिंग केस का आसिफ जरदारी और बाकी लोगों के ख़िलाफ़, उसमें भी आज नवाज शरीफ का वकील बचाने गया था आसिफ जरदारी को, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और हम आखिर में बात करेंगे जो मामला है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में अरबों रुपए की करप्शन का जो इंकशाफ हुआ है और राना तनवीर वहाँ पर बैठकर जो हाथ साफ कर रहे हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बतौर चेयरमैन, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर, अब्दुल गनी मजीद और इसके अलावा जो बाकी मुलजमान हैं, जाली बैंक अकाउंट्स केस जिसमें GIT बनी थी और आसिफ जरदारी एंड कंपनी के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ था, उसमें बड़ी तेज़ी के साथ केस जो है वो अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है। और कल भी इसके ऊपर समाअत हुई है और आज भी इसके ऊपर समाअत हुई है और यह समाअत जो है वो रूटीन के साथ आगे बढ़ रही है। अब इसमें मामला क्या हुआ, जैसे ख्वाजा आसिफ को बचाने के लिए फ़ारूक एच नायक साहब ने आकर वकालतनामा दिया है, जो वो खैर उनके रिश्तेदारी भी है फ़ारूक एच नायक साहब की और ख्वाजा आसिफ की। साथ ये है कि आज हमें ये नज़र आया कि अमजद परवेज़ साहब जो कि शरीफ ख़ानदान के वकील हैं, लीगी जो है वो वकला टीम के वो हेड हैं जो नैब केसेस को देखते हैं, वो आज पहुँचे हुए थे आसिफ जरदारी और इनको बचाने के लिए। आसिफ जरदारी और बाकी जो मुलजमान हैं फरियाल तालपुर वगैरह, उनकी हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त थी जो मंजूर हुई। और जो गवाह है, जो बड़ा अहम गवाह है एहसन असलम, उसके जो बयानात हैं वो कलम बंद हुए और उसके बयान का भी कुछ हिस्सा, क्योंकि ये जो है वो जो रेफरेंस है ये बहुत बड़ा रेफरेंस है और वो जो 35 अरब रुपए जाली अकाउंट्स का जो धंधा है और जो GIT बनाई गई थी और जिस GIT ने आसिफ जरदारी के सारे जो गैर कानूनी काम थे उनको सामने लेकर आई थी, तो वो फिर बयान जब गवाह ने देना है तो वो अकॉर्डिंग टू द रेफरेंस देना है या कंटेंट्स ऑफ रेफरेंस देना है, जहाँ तक उसकी जो है वो उसके अंदर जो है वो रोल होगा। तो वो आज काफ़ी 2 घंटे उनका बयान कलमबंद होता रहा है, लेकिन बयान कंप्लीट नहीं हुआ और अदालत ने 21 जनवरी तक इस केस की जो समाअत है उसको मुलतवी किया है। और अदालत ने ये कहा है, इसमें नैब प्रोसिक्यूटर आज पेश हुए थे वसीम जावेद, ये जज हैं मोहम्मद आज़म ख़ान साहब, उनकी अदालत है। तफ्तीशी अफसर जो है वो कासिम थे और जो मुलजमान के वकला की तरफ से अमजद परवेज़ साहब अदालत में पेश हुए थे। तो 21 जनवरी को अब मज़ीद जो है वो जो गवाह है उसका बयान कलम बंद किया जाएगा और इस मामले को फिर आगे लेकर चला जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो मामला है उसके चेयरमैन हैं जो राना तनवीर, उसके साथ मेंबर्स में से अयाज सादिक भी हैं और साथ जो है वो राजा परवेज़ अशरफ भी और बाकी लोग भी हैं। पिछले दिनों वफाकी कबीना के इजलास में एक डिस्कशन हुई और वहाँ पर ये बात सामने आई कि ये जो अकाउंट्स के जो मामलात हैं और जो अकाउंटेंट जनरल ऑफिस है, यहाँ पर जब मुख्तलिफ महकमों के बिल आते हैं या मुख्तलिफ मामलात आते हैं या मुख्तलिफ ठेकेदारों के बिल्स आते हैं, मुख्तलिफ कंपनीज़ के बिल्स आते हैं, तो ये जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है कौमी असम्बली की, ये क्या करती है, ये अरबों रुपए रिश्वत लेकर वो बिल क्लियर करवा रही है और उससे नुकसान अल्टीमेटली किसको हो रहा है, वो जो लोग करप्शन दे के बिल अपने पास करवाते हैं, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ख़राबी थी, इसी वजह से उनका बिल रुका हुआ था। अब ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के नाम पर वहाँ पर बैठकर इन्होंने इनकी वहाँ पर दिहाड़ियाँ लगी हुई हैं और ये अपना काम चला रहे हैं। ये मामला डिस्कस हुआ था और इसके ऊपर बातचीत शुरू हो गई थी और कबीना में इसके ऊपर आवाज़ें उठना शुरू हो गई थी। अब होता क्या है, अब इसमें जो अहम डेवलपमेंट हुई, आज इजलास था और इस इजलास में पहली बात तो यह है कि इसमें जो कुछ मेंबरान थे इस कमेटी के, उन्होंने वॉकआउट किया। उन्होंने कहा कि हम जो है वो हमारे बारे में गलत बात डिस्कस होती रही है, अब अगर ये करप्शन करें खैर है, अगर इनके बारे में डिस्कशन भी हो तो इनको बड़ी तकलीफ़ है। तो इन्होंने कहा कि जनाब अगर हमारे ख़िलाफ़ ये जो करप्शन की बात की गई है, अगर वफाकी कबीना इससे बाज नहीं आएगी, हम इसके हवाले से पहले स्पीकर असम्बली को बताएंगे कि ये कौमी असम्बली की एक बड़ी कमेटी, सबसे बड़ी कमेटी जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है, जो पहले शहबाज शरीफ के हिस्से में आई थी, फिर शहबाज शरीफ को केसेस ने जो है वो न चलने दिया और फिर ये राना तनवीर को दे दी गई थी।
اب جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے کہا ہے ہم پہلے سپیکر سے بات کریں گے، اگر سپیکر نے ہماری بات سنی تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم دوسرے نمبر پر چلے جائیں گے عدالت میں کہ ہماری گستاخی ہو گئی ہے اور یہ گستاخی کیسے کی جا سکتی ہے، وفاقی کابینہ ہمیں ڈسکس کیسے کر سکتی ہے، یہ بات جو ہے وہ سامنے آئی۔ اب جو ہے اگلی جو بات ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے اور جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا بڑا ضروری ہے، یہ تو ہوگی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا معاملہ جو اربوں روپے کی کرپشن ہے، اور اس کے اوپر اب بات چیت شروع ہو گئی ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں وہ ہے اسحاق ڈار کا معاملہ۔ یہ عطاء الحق قاسمی کی پی ٹی وی میں جو ہے وہ تعیناتی کا معاملہ تھا۔ جیسے آپ کو پتہ ہے آج جو نعیم بخاری صاحب ہیں جو کہ پی ٹی وی کے چیئرمین، ان کو جو ہے وہ بنایا گیا تھا، پی ٹی وی کا سربراہ وہ بنے تھے، تو ان کی جو تعیناتی تھی اس کو چیلنج کیا گیا تھا، تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس میں جو ہے وہ جو درخواست گزار تھا اس کی درخواست کے اوپر ڈائریکشن دی ہے، اس کو ڈسپوز آف کیا ہے، اور جو نعیم بخاری صاحب ہیں ان کو روکا ہے کام سے، اور ساتھ جو ہے وہ ان کی جو تعیناتی تھی اس کو کالعدم قرار نہیں دیا بلکہ معاملہ کابینہ کی طرف بھیج دیا، اور وہ معاملہ جو ہے وہ ٹیکنیکل معاملہ ہے۔ حالانکہ جو نعیم بخاری ہیں ان کے وکلاء کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ نعیم بخاری وہاں سے نہ کوئی تنخواہ لے رہے ہیں، وہ صرف والنٹیرلی وہاں پر جو ہے وہ خدمات دینا چاہتے ہیں، لیکن ایج فیکٹر تھا اور وہ جو ایج کا معاملہ ہے اس کے اوپر کابینہ کو یہ معاملہ بھجوا دیا گیا۔ اسی طریقے سے عطاء الحق قاسمی کی تعیناتی کا جو معاملہ تھا اس کے اوپر سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، اور سپریم کورٹ نے اسحاق ڈار، پرویز رشید، فواد حسن فواد اور عطاء الحق قاسمی کو یہ کہا تھا کہ یہ 19 کروڑ روپے یہ جرمانہ جمع کروائیں پی ٹی وی کو۔ انہوں نے عطاء الحق قاسمی کو یہ عہدہ دے کے اور اس کو یہ پیسہ دے کے اس کے لیے خزانے کے منہ کھول کے انہوں نے اتنا بڑا نقصان پہنچایا پاکستان ٹیلی ویژن کو۔ 19 کروڑ روپے کا حکم جاری کیا گیا تھا پاکستان ٹیلی ویژن کو پیش جو ہے وہ جمع کروانے کا ان 4 لوگوں کے خلاف۔ انہوں نے پیسے جمع نہ کروائے، نہ اسحاق ڈار نے کروائے، نہ پرویز رشید نے کروائے، نہ فواد حسن فواد نے، نہ عطاء الحق قاسمی نے۔ درخواست چلی جاتی ہے پی ٹی وی کی طرف سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب اس درخواست کے اوپر آج سماعت ہوئی، اور اس سماعت میں جب یہ بات سامنے آئی، جو وکلاء تھے فواد حسن فواد کے، پرویز رشید کے اور عطاء الحق قاسمی، یہ سارے رسپونڈنٹس ہیں، جو اس میں اسحاق ڈار ہے وہ بھی رسپونڈنٹ ہے، ان کو نوٹسز جاری ہوئے تھے۔ تو آج ان 3 لوگوں کے وکلاء عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو درخواست ہے یہ قابل سماعت نہیں ہے، کیونکہ اسحاق ڈار کی طرف سے وکیل پیش نہ ہوئے، ان کو کوئی ریپریزنٹ نہیں کر رہا تھا، تو عدالت نے کہا کہ اب ان میں سے ہر کسی نے اپنا حصہ ادا کرنا ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ اسحاق ڈار کو ہم نے بڑے موقع دیے ہیں، اسحاق ڈار پیش ہونے کو تیار نہیں ہے۔ اسحاق ڈار کا جو کیس کو حق دفاع جو ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو خارج کر دیا ہے، اور جو اسحاق ڈار ہے اس کو اب اس مقدمے میں جو ہے وہ اس مقدمے کی پیروی کرنے کا جو حق ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ اب جو فیصلہ ہوگا اسحاق ڈار کی حد تک وہ یک طرفہ ہوگا، اور باقیوں کو سن کے جو معاملہ ہوگا میرٹ کے حوالے سے اس کے اوپر فیصلہ کیا جائے گا۔ پرویز رشید کے جو وکلاء تھے انہوں نے کہا کہ جناب اسحاق ڈار کے بارے میں یہ ایسا نہ کریں، ایک اور موقع دے دیں، اور وہ جو ہے وہ اپنا ان کا وکیل آ جائے گا۔ پہلے بھی ان کے وکلاء یہاں پر احتساب عدالتوں میں بھی پیش ہوتے ہیں، ان کی وائف کے جو معاملات ہیں وہ بھی پیش ہوتے ہیں۔ عدالت نے کہا عدالت کسی کی بندی ہوئی نہیں ہے، اور آپ کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ آپ دوسرے شخص کو یہاں پر ڈیفینڈ کریں، آپ اپنے موکل کو ڈیفینڈ کریں، آپ کسی اور کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے۔ اور عدالت نے کہا آج ہمارا یہ قطعی آخری فیصلہ ہے، اب مزید ہم ان کو ریلیف نہیں دے سکتے یا ہم ان کو ٹائم نہیں دے سکتے۔ دوسری طرف اس معاملے کے اوپر عدالت نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو معاونت کے لیے طلب کیا ہے۔ اب جو یہ سارے لوگ ہیں عطاء الحق قاسمی اینڈ کمپنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اس کے اوپر عمل درآمد اسلام آباد ہائی کورٹ کیسے کروا سکتی ہے، یہ درخواست یہاں کیسے فائل ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ درخواست گزار نے یہ کہا کہ کیونکہ سپریم کورٹ نے حکم جاری کر دیا ہے اور سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کروانا نیچی عدالتوں کی ذمہ داری ہے، اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے اوپر عمل درآمد کروائے۔ تو عدالت نے اس کیس کے اوپر اٹارنی جنرل آف پاکستان کو طلب کر لیا ہے، یہ درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ دلائل طلب کر لیے ہیں، اور اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا ہے مارچ تک۔ اب مارچ میں اس کے اوپر سماعت ہوگی، اور پھر عدالت یہ دیکھے گی کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان اس میں جو ہے وہ عدالت کو کی معاونت کریں گے، اور اس کے بعد عدالت یہ فیصلہ کرے گی
کہ آیا جو 19 کروڑ روپے کا جرمانہ ہے وہ ادا انہوں نے کرنا بنتا ہے، اور کیا اس عدالت کے پاس یہ اختیار ہے کہ اگر یہ پیسے جمع نہیں کرواتے تو ان کی پراپرٹی کو جو ہے وہ نیلامی کا حکم جاری کر کے پیسے جو ہے وہ پی ٹی وی کو دیے جائیں، یا یہ معاملہ دوبارہ سپریم کورٹ جائے گا۔ تو اس ٹیکنیکل پوائنٹ کے اوپر اور اس قانونی پوائنٹ کے اوپر عدالت نے رہنمائی طلب کر لی ہے، معاونت طلب کر لی ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کی، ساتھ جو باقی اس میں رسپونڈنٹس ہیں ان کے وکلاء کو بھی بحث کے لیے موقع دے دیا ہے کہ وہ بھی اگلی تاریخ پر بحث کریں۔ اسحاق ڈار کی حد تک جو ہے ان کا رائٹ کلوز کر دیا گیا ہے۔ تو یہ آج معاملہ تھا عطاء اللہ قاسمی کی تعیناتی کیس کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا ہے۔ اس کیس میں مزید جو ڈیولپمنٹ ہوگی، یاسف زرداری اور باقی لوگوں کے جو کیسز ہیں ان میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔